अस्सलाम वालेकुम। 5th क्लास। बेटा पहले हम ईमानियात पढ़े थे कि ईमान लाना क्या है और किस किस चीज़ पर ईमान लाना है। अब उसके बाद हम पढ़ेंगे इबादत, यानी इबादत क्या हैं। तो उसमें सबसे पहले हम पढ़ेंगे ज़कात के बारे में कि ज़कात क्या है। ये हमारा तीसरा टॉपिक है। तो आइए हम शुरू करते हैं। इसका पहले हम मुख्तसर क्वेश्चन करेंगे, यानी शॉर्ट क्वेश्चन करेंगे, और उसके बाद फिर हम इसके लॉन्ग क्वेश्चन करेंगे। तो पहले इसका शॉर्ट क्वेश्चन देखिए। इसके शॉर्ट क्वेश्चन में से सबसे पहला क्वेश्चन है, ज़कात की फ़र्ज़ियत के बारे में एक आयत का तर्जमा तहरीर करें। यानी जो अल्लाह ताला ने मुसलमानों पर ज़कात फ़र्ज़ की है उसकी एक आयत का तर्जमा तहरीर करें। सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि ज़कात है क्या। ज़कात एक माली इबादत है जो अल्लाह ताला ने हर साहिब निसाब मुसलमान पर फ़र्ज़ की है। साहिब निसाब किसे कहते हैं, ये आगे क्वेश्चन भी आ रहा है, मैं आपको थोड़ा सा भी बता भी देती हूँ। जिसके पास उसकी ज़रूरत से ज़्यादा एक ख़ास मिकदार में सोना चांदी या कुछ अमाउंट पड़ी हो और उसको गुज़रे हुए 1 साल से ज़्यादा टाइम गुज़र चुका हो तो उस पर ज़कात फ़र्ज़ होती है। ज़कात एक माली इबादत है जो हर साहिब निसाब पर फ़र्ज़ है। ठीक है। अब ज़कात की फ़र्ज़ियत के बारे में पहला हुक्म क्या है जो इस लेसन में है, तो इसके बारे में अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया है, और ज़कात अदा करते रहो और अल्लाह को नेक कर्ज़ देते रहो। यानी ज़कात क्या है, कर्ज़े हसना। कुरान पाक में बहुत से मकामात पर अल्लाह ताला ने नमाज के साथ ज़कात का हुक्म दिया है, जैसे व अकीमुस्सलात व आतुज़्ज़कात, और नमाज पढ़ते रहो और ज़कात देते रहो। और नेक कर्ज़ क्या है, कर्ज़े हसना, यानी जो हम अल्लाह के रास्ते में ज़कात देते हैं तो वो हम अल्लाह को कर्ज़े हसना देते हैं जो अल्लाह ताला कई गुना बढ़ाकर हमें क़यामत के दिन उसका सिला देंगे। यानी ज़कात अल्लाह ताला के बंदों को देने का मतलब ये है कि हम अल्लाह को कर्ज़े हसना दे रहे हैं। ठीक है, ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन था। सेकंड क्वेश्चन है, ज़कात के बारे में एक हदीस मुबारक का तर्जमा लिखें। यानी हदीस में ज़कात की अहमियत क्या है, तो उसका आंसर देखें। जो शख्स अल्लाह की राह में कोई चीज़ खर्च करे उसके लिए वो चीज़ 700 गुना बढ़ाकर लिख दी जाती है। यानी जो कुछ हम अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं, हम ज़कात देते हैं, उसका अजर अल्लाह ताला 700 गुना से भी ज़्यादा बढ़ाकर लिख देते हैं। क्योंकि जैसे ऊपर वाली आयत में है, कर्ज़े हसना, देते तो हम अपने माल को पाक करने के लिए ज़कात हैं, लेकिन दे हम अल्लाह के बंदों को रहे हैं अल्लाह को राज़ी करने के लिए, तो वो अल्लाह के नज़दीक कर्ज़े हसना है। ये माल की ज़कात जो हम देते हैं वो हम अपने माल को पाक साफ करने के लिए देते हैं और इसका अजर बहुत ज़्यादा है। आगे देखें नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साहिब निसाब किसे कहते हैं। अभी मैंने आपको जैसे पहले बता रही थी, अब देखें कि आगे क्वेश्चन आ गया है। साहिब निसाब उस शख्स को कहते हैं जिसके पास एक ख़ास मकदार में माल जमा हो और उस पर 1 साल गुजर जाए। यानी अपनी ज़रूरत से ज़्यादा पैसे, जेवर, सोना चांदी या ज़मीनें वगैरह जो एक्स्ट्रा पड़ी हुई हैं और उनकी आमदन भी मौजूद है उसके पास, यानी वो पैसा जो उसकी ज़रूरत, किसी भी इंसान की ज़रूरत से ज़्यादा उसके पास पड़ा हो, उस पर ज़कात फ़र्ज़ होती है। और जिसके पास वो ख़ास चीज़ मौजूद हो ख़ास मिकदार में और वो साल तक उसके पास पड़ी रहे, उस शख्स को साहिब निसाब कहते हैं। यानी जिसके पास ख़ास मिकदार में माल जमा हो और उस पर 1 साल गुजर जाए, उस शख्स को क्या कहते हैं, साहिब निसाब। और ज़कात किन पर फ़र्ज़ है, साहिब निसाब लोगों पर ज़कात फ़र्ज़ हो चुकी है। नेक्स्ट है, माशरे में गुर्बत का ख़ात्मा कैसे मुमकिन है। इसका आंसर देखें। ज़कात अदा करने से गुर्बत का ख़ात्मा मुमकिन है। यानी अगर हम ज़कात देते हैं तो उससे गरीब लोगों की मदद होती है। इसलिए अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया, ख़ुज़ मिन अम्वालिहिम तुतहिरुहुम व तुज़क्कीहिम। यानी सबसे पहले तो ये है कि उनके मालों में से लो, उससे उनको पाक साफ़ करो। और दूसरा फरमाया कि ज़कात का माल जब लोगों में खर्च किया जाता है तो उनको उनके हकूक़ मिल जाते हैं। जब उनको उनके हकूक़ मिल जाते हैं तो ज़ाहिर है गुर्बत ख़त्म होगी।
اس لیے معاشرے میں غربت ختم کرنے کے لیے ضروری ہے کہ جو صاحب نصاب لوگ ہیں وہ اپنے مال کی جو ممکنہ زکوٰۃ ہے وہ لازمی ادا کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بھی فرمایا تاکہ دولت لوگوں کے درمیان گھومنے والی ہو، یعنی کوئی ایک خاص شخص کے پاس دولت نہ پڑی رہے، وہ سب میں آپس میں گھومے، یعنی غریب لوگوں کو اگر امیر لوگ اپنے مال میں سے زکوٰۃ دیں گے تو غربت خود بخود ختم ہوتی جائے گی۔ آگے لانگ کوسچن دیکھتے ہیں۔ اب بیٹا ہم اس میں سے آج ایک لانگ کوسچن بھی کریں گے۔ فرسٹ لانگ کوسچن دیکھیں، قرآن و سنت کی روشنی میں زکوٰۃ کی اہمیت اور احکام واضح کریں، یعنی قرآن پاک اور سنت کیا ہے؟ ہمارے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال افعال، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہا اور جو کر کے دکھایا اس کو سنت کہتے ہیں، یعنی قرآن پاک اور احادیث کی روشنی میں زکوٰۃ کی اہمیت اور احکام کیا ہے؟ تو اس کا آنسر دیکھیں، قرآن و سنت کی روشنی میں زکوٰۃ کی اہمیت اور احکام، یہ آپ کو میں نے اسی طرح سے پوائنٹ میں دے دیا ہے، پہلے آپ نے اس طرح اوپر ہیڈنگ لکھنی ہے، اس کے بعد لکھیں زکوٰۃ اسلام کا تیسرا رکن ہے، یعنی سب سے پہلے ضروری کیا ہے؟ ایمان لانا، ایمان باللہ، کلمہ طیبہ پڑھنا، یعنی اسلام کے جو 5 ارکان ہیں سب سے پہلے کیا ہے؟ کلمہ طیبہ۔ تو اسی طرح زکوٰۃ کون سا رکن ہے؟ تیسرا اہم رکن ہے۔ زکوٰۃ ایک مالی عبادت ہے، جیسے نماز ایک بدنی عبادت ہے جو ہم اپنے جسم سے ادا کرتے ہیں، تو مال کیا ہے؟ ایک مالی عبادت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بہت سے مقامات پر نماز کے ساتھ زکوٰۃ ادا کرنے کا حکم دیا ہے، یعنی یہاں اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے نماز ادا کرنے کا حکم دیا ہے، تو ساتھ ہی کس چیز کا حکم دیا ہے کہ اللہ کے بندو زکوٰۃ بھی ادا کرو۔ اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو، وآتوا الزکوٰۃ، اور زکوٰۃ ادا کرو۔ اس کے بارے میں اب پہلا قرآن حکم جو اس لیسن میں ہے وہ ہے ارشاد ربانی ہے، اور زکوٰۃ ادا کرتے رہو اور اللہ کو نیک قرض دیتے رہو، یعنی قرض حسنہ۔ زکوٰۃ ہم دے رہے ہیں اپنے مال کو پاک صاف کرنے کے لیے، مدد کر رہے ہیں ہم غریبوں کی، اور وہ قرض کس کے ذمہ ہے؟ اللہ کے ذمہ، قرض حسنہ، بہترین قرض جو قیامت کے دن کئی گنا بڑھا کر ہمیں دے دیا جائے گا۔ یعنی زکوٰۃ سے اللہ کے لوگوں کی مدد کرنے میں جو ہم پیسہ خرچ کرتے ہیں وہ ہم قرض کسے دے رہے ہیں؟ اپنے پیارے اللہ کو، اپنے پیارے پروردگار کو ہم قرض حسنہ دے رہے ہیں جو ہمیں بخشنے کے بہانے ڈھونڈ رہا ہے، اور جب ہم قرض دے دیتے ہیں تو وہ کئی گنا تک بڑھا کر ہمیں دے دیا جائے گا۔ آگے دیکھیں۔ اب بیٹا ایک اور آیت کا ترجمہ دیکھیں، یعنی قرآن و احادیث کی صورت میں ہم نے دیکھنا ہے، تو قرآن و سنت کی روشنی میں جو قرآن پاک کی ایک اور آیت کا ترجمہ دیکھیں۔ قرآن مجید میں ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا، ان کے مال میں سے زکوٰۃ قبول کر لو اور تم ان کو ظاہر میں بھی پاک اور باطن میں بھی پاکیزہ کرتے رہو، یعنی اللہ تعالیٰ اپنے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرما رہے ہیں کہ آپ ان سے زکوٰۃ لے لو اور ان کو ظاہری طور پر بھی پاک کرو اور باطنی طور پر بھی، ان کو ظاہری طور پر پاک صاف رہنے کی بھی تعلیم دو، اور باطنی طور پر یعنی ان کے مال سے زکوٰۃ لے کر ان کو پاک صاف کر دو، کیونکہ زکوٰۃ لفظ ہی زکیون سے لیا گیا ہے جس کا مطلب ہے پاک کرنا، صاف کرنا۔ آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اللہ کی راہ میں کوئی چیز خرچ کرے اس کے لیے وہ چیز 700 گنا بڑھا کر لکھ دی جاتی ہے، یعنی جو ہم اللہ کے راستے میں زکوٰۃ دیتے ہیں، صدقہ دیتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ اس کو 700 گنا تک بڑھا کر دیتے ہیں، بشرطے کہ نیت صاف ہو۔ جتنا ہم اللہ کے راستے میں خلوص نیت سے دیں گے اتنا ہی اللہ تعالیٰ ہمیں زیادہ اجر سے نوازے گا۔ ایک اور حدیث دیکھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صدقہ گناہوں کو ایسے مٹا دیتا ہے جیسے پانی آگ کو بجھا دیتا ہے، جیسے جتنی مرضی تیز آگ ہو، پانی جب اس پہ ڈالتے جائیں آخر تو وہ آگ ختم ہوگی ہی۔ اسی طرح سے اگر ہم خلوص نیت سے اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمارے تمام گناہوں کو اس صدقے کی وجہ سے معاف کر دیں گے۔ تو اس لیے بیٹا ذہن میں یہ رکھیں کہ جب بھی صدقہ خیرات کریں تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے کریں، اور زکوٰۃ کا لفظ جیسے میں نے ابھی آپ سے بتایا ہے، زکوٰۃ کا لفظ ہی زکیون سے لیا گیا ہے جس کا مطلب ہے پاک صاف کرنا، اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو پاک صاف کرنے کے لیے زکوٰۃ کا حکم دے رہے ہیں، لہٰذا
زکوٰۃ مالی عبادت ہے، مال کو پاک صاف کرنے کے لیے ہے، اور زکوٰۃ ادا کرنے سے مال پاک ہوتا ہے۔ جب ہمارا مال پاک ہوگا تو ظاہر ہے ہم دل سے صدقہ دے رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ قبول بھی کرے گا، اور اس کا اجر 700 گنا سے بھی بڑھا کر لکھ دیا جائے گا، اور یہی جو ہم اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں ہمارے گناہوں کو مٹا دے گا۔ بیٹا آپ نے یہ لیسن شارٹ کوسچن اور ایک لانگ کوسچن اس کو اچھی طرح سے یاد بھی کرنا ہے اور اپنی نوٹ بک پہ بھی لکھ لینا ہے۔ ایک کوسچن اور رہتا ہے، وہ انشاءاللہ ہم نیکسٹ لیکچر میں کریں گے۔ اللہ حافظ۔